آداب ناظرین، میں صفان موٹیا اور آپ دیکھ رہے ہیں ساحل آن لائن میں دیش دنیا سے جڑی بڑا اہم خبریں محض دو منٹ میں۔ اناؤ گینگ ریپ معاملے میں ایس آئی ٹی نے پھر سے درج کیا متاثرہ اور اس کے اہل خانہ کا بیان۔ عدالت میں معاملے پر آج ہوئی سنوائی۔ حکومت سے عدالت نے پوچھا سوال، کب ہوگی ملزم ایم ایل اے کی گرفتاری؟ اس مدرسی کے ملزم بی جے پی ایم ایل اے پر عدالت میں حکومت نے دی دلیل، کہا گرفتاری کے لیے ناکافی ہے ثبوت۔ حکومت کی دلیل پر سخت تشویش کا اظہار کر اٹھائے جا رہے ہیں سوال، ناکافی ثبوت پر کیسے درج کیا گیا ملزم کے خلاف پوکسکو ایکٹ؟ بیٹی کی عزت کا ڈھنڈورا پیٹنے والی پارٹی بی جے پی کے دگج لیڈران اناؤ گینگ ریپ معاملے پر خاموش۔ امیت شاہ اور یوگی نے سادھی چپی، اسمرتی ایرانی بھی کچھ بولنے سے بچتی آئی نظر۔ جموں کشمیر کے کٹوعام میں آبرو ریزی کے بعد قتل معاملے پر ملک بھر سمیت بالی ووڈ کا بھی پوٹا غصہ۔ 8 سالہ معصوم آصفہ کے ساتھ حیوانیت کے خلاف بالی ووڈ کے کئی ستاروں نے بھی آواز بلند کر واقعے کی شدید مذمت، انصاف کا مطالبہ کر ملزمین کے خلاف سخت کارروائی کی مانگ۔ 17 جنوری کو جنگل سے برامد کی گئی تھی 8 سالہ معصوم کی لاش۔ وشاکھاپٹنم میں بی جے پی کی بھوک ہڑتال کے دوران ہوا ہنگامہ۔ بی جے پی کارکنان اور لیفٹ کارکنان کے درمیان ہوئی جھڑپ۔ جھڑپ میں کرسیوں اور چپلوں کا کیا گیا استعمال، کئی لیفٹ پارٹی کارکنان کو پولیس نے کیا گرفتار۔ تیلگو دیشم نے بی جے پی کے خلاف کیا انوکھا احتجاج، نیم برہانہ ہو کر پانی میں کیا احتجاجی مظاہرہ، مرکز پر اے پی سے نا انصافی کرنے کا لگایا الزام۔ سماجوادی پارٹی صدر اکھلیش یادو نے کیا اعلان، آئندہ ہونے والے لیجسلیٹو کونسل انتخابات میں سماجوادی پارٹی بی ایس پی امیدوار کی کرے گی حمایت۔ 14 اپریل کو منائی جانے والی امبیڈکر جینتی کو لے کر جگنیش میوانی نے بی جے پی کو دی دھمکی، کہا بی جے پی کے کسی بھی لیڈر کو امبیڈکر پر پھول مالا چڑھانے کی نہیں دی جائے گی اجازت۔ کرناٹکا کے بھٹکڑ اسمبلی حلقے کی سیٹ کے لیے امیدواروں کی فہرست میں ایک اور مشہور نام کا ہوا اضافہ۔ مجلس اصلاح و تنظیم بھٹکل نے کانگریس کے اعلیٰ حکام سے مسلم امیدوار کو ٹکٹ دیے جانے کا کیا مطالبہ۔ تنظیم صدر ایڈوکیٹ مزمل قاضیہ کا نام امیدوار کے طور پر کانگریس کے سامنے تنظیم نے کیا پیش، مسلمانوں کے 60,000 ووٹوں کا دیا حوالہ۔ اب بھٹکل انتخابی حلقے کے اکھاڑے میں منگل ویدیا کی خطرے میں نظر آ رہی ہے ٹکٹ۔ پاکستان کے سندھ میں اسٹیج پر حاملہ سنگر کا گولی مار کر کیا گیا قتل۔ سنگر سمینہ سندھو نے حاملہ ہونے کی وجہ سے کھڑے ہو کر گانے سے کیا تھا انکار۔ متحدہ عرب امارات میں اب ہوگا کرکٹ ایشیا کپ، ٹورنامنٹ کو بی سی سی آئی کرے گی ہوسٹ۔ پاکستان نے ہندوستان میں میچ کھیلنے پر جتایا تھا اعتراض۔ ناظرین، دیش دنیا سے جڑی مزید خبروں کو تفصیل سے جاننے کے لیے وزٹ کریں www.sahilonline.net، ساحل آن لائن یوٹیوب چینل کریں سبسکرائب۔ پھروں کی ملاقات ہے ہم خبروں کے ساتھ، تب تک ہم دیجیے اجازت۔ آداب۔